بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ یہاں ایک معاملہ اور بھی ہے، اقلیت پسندوں کو چھوڑ اس بحث کو ایک طرف رکھ کر سوچیں، خود مسلمانوں میں بالخصوص قدامت پسند مسلمان اس بات سے اتفاق نہیں کرتے کہ نزول وحی کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا سے جانے کے بارے میں سوچا ہوگا، وہ اس بات کا تذکرہ کرنے سے پرہیز کرتے ہیں۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی اوائل سوانح حیات میں اس کا بھرپور اور واضح ذکر موجود ہے۔ قدامت پسند اس بات پر مصر ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک لمحے کے لیے بھی ایسا کوئی گمان نہیں ہوا، ان کو کسی بھی طرح سے شک اور شبہ نے نہیں جکڑا۔ مایوسی تو بہت دور کی بات ہے، جیسے اقلیت پسندوں کے لیے روحانی تجربات افسانوی قصے ہیں، ویسے ہی قدامت پسند اس معاملے کو بے نقص ماننا چاہتے ہیں۔ قدامت پسند انسان سے متعلق جو ناتمامی، ادھورا پن یا کثافت ہے، اس کو محمد جیسی شخصیت کے لیے برداشت نہیں کر سکتے۔ شاید اسی وجہ سے آج یہ جاننا بہت مشکل ہو گیا ہے کہ اصل میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کون تھے۔ ان کے اس کامل خاکے کے سبب انہیں بطور ایک انسان سمجھنا مشکل ہو چلا ہے۔ دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ایک آئیڈیل کی حیثیت رکھتے ہیں۔ رسول پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم جو کسی بھی طرح کے انسانی جذبات، معاملات اور نفسیاتی حالات سے مبرہ ہیں، حالانکہ خدا نے ان کو قرآن میں بارہا تاکید کی ہے کہ کہتے رہیں میں تم میں سے ایک ہوں، ایک آدمی، مگر پھر بھی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور عشم مقترح مسلمان ان کو عقیدت میں ڈوبا ہوا تبرک کی چاندی اور سونے سے بنا ہوا لبادہ پہننے سے نہیں چوکتے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بابت مسلمانوں میں ایک مالکانہ سوچ پائی جاتی ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت آج بھی ہر مسلمان کے ہاں ایک محافظت، مرافعت نظر آتی ہے۔ یہ تب بھی جوں کی تو قائم ہے جب خود مذہب اسلام کے لیے شرق و غرب میں ایک کڑا وقت چل رہا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے مسلمانوں کی نسبت اس لحاظ سے بے مثال ہے۔ مگر دیکھیے، یہ قدرتی بات ہے کہ جب آپ کسی کو یوں مثالی کامل بنا کر پیش کر لیتے ہیں تو دراصل یہ اس شخص کو انسانی خصائل سے محروم کرنے اور اس کی آدمیت کو سلب کرنے کے مترادف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج لاکھوں اور کروڑوں صفحات پر لکھی گئی کئی سوانح عمریوں میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بطور انسان ایک آدمی کی طرح دیکھ پانا انتہائی مشکل ہے۔ اس سارے علمی مواد کی جکڑ میں جوں جوں آپ آگے بڑھتے اور پڑھتے جاتے ہیں، یقینی طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں جانتے جاتے ہیں، مگر خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون تھے یہ کبھی معلوم نہیں ہوتا۔ ان کی اپنی شخصیت، تشخص، الفاظ کے اس قہر میں کہیں گم ہو کر رہ جاتا ہے۔ عقیدت میں لٹھلے مقالات جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے حالات بیان کرتے ہیں تو ان پر دیو مالائی روایات، حکایات، قصے اور داستان کا گماں ہوتا ہے۔ یہ تقدیمی بیانات وہیں کام کرتے ہیں جو انہیں کرنا چاہیے۔ یقینی اللہ کے رسول علیہ وسلم ایک انسان کے بجائے علامت کے طور پر ابھر کر سامنے آتے ہیں۔ آج جبکہ اسلام عیسائیت کے مقابلے میں دنیا کا سب سے بڑا مذہب بننے کی طرف گامزن ہے، افسوس بات یہ ہے کہ ہم اس آدمی کی بابت بہت کم جانتے ہیں، جسے قرآن میں کم از کم 3 بار تاکید کی گئی ہے کہ وہ خود کو اول المسلمین یعنی سب سے پہلا مسلمان کہلوائیں۔ ان کی زندگی بلا شبہ آج تک کے کسی بھی انسان کے مقابلے میں جی جانے والی بھرپور زندگی تھی۔ شاید ہم اس سے اتفاق نہ کرتے ہو یا ہم انہیں صرف علامت کے طور پہ جاننا چاہتے ہوں، مگر پھر بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے جڑے ترسم یا شاید اس نام اور کارناموں کی وجہ سے تاریخ اور دنیا میں اونچے مقام کی نسبت ہے۔ ہمیں ان کو بحیثیت انسان جاننے
اور ان کی زندگی کے متعلق اس پر رخ پر تحقیق مطالعہ کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔